मेरा महरम इश्क सीज़न 2 इसका लम्हा नूर किस्त नंबर 17। वक़्त की धार एक बार फिर से बहने लगी। कुछ वक़्त मज़ीद गुज़र गया। जैसे जैसे वक़्त गुज़र रहा था वैसे वैसे हवेली में सन्नाटा छा रहा था। वो नाया जो हर वक्त हंसती मुस्कुराती सारी हवेली में घूमती नजर आती थी, वो अब सिर्फ ज़ुहान शाह के कमरे में बंद होकर रह गई थी। वो 24 घंटे इस कमरे में अंधेरों में बैठी रहती। हर इंसान ने कोशिश कर ली लेकिन वो टस से मस नहीं हुई। उसका यही कहना था कि उसे इसी कमरे में सुकून मिलता है और कोई उसे डिस्टर्ब ना करे। वो कमरे से बहुत कम बाहर निकलती थी, खाना भी कमरे में खाती थी। वो सारा दिन इसी कमरे की 4 दीवारों को तकते हुए शायद इस शख्स के लौट आने का इंतज़ार कर रही थी। उसके दिल में उम्मीद थी कि वो ज़रूर आएगा। उम्मीद भी कैसी चीज़ है, कहते हैं उम्मीद पर दुनिया कायम है। मायूसी आधी मौत है तो उम्मीद आधी ज़िंदगी। ना जाने अनाया के हिस्से में इंतज़ार कितना लंबा होने वाला था, या क्या पता ये इंतज़ार अब क़यामत तक चलना था। ये फ़ैसला तो किस्मत ने करना था। इस वक्त दूसरे फ्लोर के लाउंज में बैठी हुई थी। जब उसने सीढ़ियाँ चढ़ते रायन को देखा, उसे एक नज़र देखकर वो दोबारा सर झुका गई और किसी गहरी सोच में गुम गई थी। रायन की नज़र भी उस पर पड़ी। वो कुछ हैरान हुआ। वो काफ़ी परेशान लग रही थी। जो ऊपर जाने का इरादा रखता था वो सीधा उसकी तरफ ही आ गया। वो दोबारा चेहरा झुकाकर कुछ सोच रही थी। रायन उसके पास बैठा। वो इसका बैठना महसूस कर चुकी थी लेकिन फिर भी चेहरा नहीं उठाया। क्या बात है निया, तुम परेशान लग रही हो। रायम ने उसका झुका हुआ सर देखा और उसे काफ़ी तशवीश हुई। रानिया का दिल चाहा वो फूट फूट कर रो पड़े। उसने अपना चेहरा उठाया, रायम को देखा तो उसकी आंखें नम थीं। बेख्तियार रायम के दिल को कुछ हुआ। निया, तुम रो रही हो, क्या हुआ है, मुझे बताओ, किसी ने कुछ कहा है। फ़ौरन सीधा हुए बैठा और परेशानी से उसका चेहरा अपने हाथों के प्याले में भरा। वो तो एक पल के लिए भी रानिया की आंखों में ये नमी बर्दाश्त नहीं कर सकता था। रानिया ने कुछ कहने की कोशिश की मगर फिर खफकी से अपना चेहरा मोड़ गई और रायन तो तड़प उठा। वो इससे नाराज़ थी। तो आपको याद आ गया कि इस हवेली में मैं भी रहती हूँ। उसने काफ़ी कोशिश की अपना लहजा मजबूत रखे लेकिन फिर भी आवाज़ भीग गई। रायम ने फ़ौरन उसका रुख अपनी तरफ मोड़ा। क्या बात है, मुझसे नाराज़ हो, मुझे बताओ, क्या मैंने कोई गलती की है। वो तो पल में फ़िक्रमंद हुआ था। रानी ने दोबारा चेहरा उठाया, उसे देखा। कुछ पल सोचती रही, फिर सोफे से उठी। आए, आपको कुछ दिखाती हूँ। संजीदगी से कहते हुए वो अपने कमरे की जानिब चली गई। रायम भी परेशान से उसके पीछे उसके कमरे तक आया। वो स्टडी टेबल में कोई शीट उठा रही थी और उसके हाथ में कोई कागज़ था। वो इसे लेकर रायम की तरफ आई जो कमरे के दरमियान में ही खड़ा था। संजीदगी से उसने वो कागज़ रायम की तरफ बढ़ा दिया। रायम जो अब तक उसे उलझी हुई निगाहों से देख रहा था, उसने वो कागज़ पकड़ा मगर जैसे ही नज़र उस कागज़ पर पड़ी उसकी आंखों में हैरत उभरी। कितने ही पल वो साकत खड़ा उस कागज़ को देखता रह गया। जैसे ही दिमाग पर उससे हस्तक आया, रायम के चेहरे पर गहरी मुस्कुराहट बिखर गई। ओह माय गॉड, तुमने जॉब किया है निया, तुमने पूरे शहर में टॉप किया है। रैम को जैसे यकीन नहीं आ रहा था कि वो इंटर में टॉप कर चुकी है। उसे शायद सारी ज़िंदगी इतनी खुशी ना हुई हो जितनी आज हुई थी। चमकती आंखों से उसने मुस्कुराते हुए रानिया का रिजल्ट कार्ड देखा। फिर वो चेहरा उठाए रानिया को देखा जिसकी आंखें बरस रही थीं। रैम की मुस्कुराहट सिमटी। ये तो खुशी की बात है, तुम रो क्यों रही हो। उसे समझना है कि रानिया रो क्यों रही है और हानिया का दिल चाहा वो ऊंची आवाज़ में रोए। वो तो अपनी सिर्फ बेआवाज़ रो रही थी। 10 दिन पहले मेरा रिज़ल्ट आ चुका है और सारे घर वाले इस कदर मसरूफ़ हैं कि किसी ने मुझसे पूछना भी गवारा नहीं किया कि मेरा रिज़ल्ट कब आया, कैसा आया। इन्हें तो शायद याद भी नहीं। आखिर उसके अंदर छुपा शिकवा बाहर निकल ही गया और रैम के आसपास धमाके होने लगे। क्या वो इतना मसरूफ़ हो गया था कि उसने रानिया पर तवज्जो देनी ही छोड़ दी। 10 दिन हो चुके हैं, यूनिवर्सिटी एडमिशन ओपन है लेकिन किसी को मेरी फ़िक्र नहीं है। अब उसके लहजे में दबा दबा गुस्सा भी था, तकलीफ़ भी थी और रैम जिसे सारी बात समझ गया। निया, आई एम सॉरी, मुझे मुझे ख़याल करना चाहिए था, मैं ये कैसे भूल गया। रैम फ़ौरन शर्मिंदा हो गया। वो आगे हुआ और उससे पहले रानिया को अपने हिसार में लेता रानिया बदक कर दूर हो गई। रैम ने बहुत तकलीफ़ से ये मंजर देखा। अब ज़रूरत नहीं है, मेरे अपने सगे माँ बाप भी अनाया आप ही के लिए परेशान हैं, आप भी उनके लिए परेशान हैं। ठीक है, मैं समझती हूँ वो गम में है, परेशान होना लाजिम है। उसका मतलब ये नहीं कि आप मुझे इग्नोर कर दें। क्या आप यही भूल जाएं कि कोई रानिया भी इस दुनिया में है। वो जैसे आज गुस्से से फट ही पड़ी थी। वो कितने दिनों से नोट कर रही थी। हवेली का हर फर्द ही इतना मसरूफ़ था कि किसी ने रानिया से ये पूछना भी गवारा नहीं किया कि उसके मार्क्स कितने आए हैं। क्या मैं खुद जाकर एडमिशन करवाऊँगी, ये तो मेरे घर के मर्दों को चाहिए ना। अपने आंसू पोंछती वो बहादुर बनने की कोशिश कर रही थी और रैम बस शर्मिंदगी से देख रहा था। वो बिल्कुल ठीक कह रही थी। वो इतना लापरवाह तो कभी भी नहीं था। इनाया की वजह से काफ़ी परेशान रहने लगा था लेकिन उसका मतलब ये नहीं था कि वो अपनी बीवी के मामले में इतना ही लापरवाह हो जाता। अब उसे समझ आई थी कि रानिया क्यों परेशान थी, वो क्यों गुस्से में थी। उसके अंदर फ्रस्ट्रेशन बढ़ गई थी। रैम फ़ौरन उसके पास हुआ
اور اس کے مزاحمت کرنے سے پہلے اپنے سینے سے لگا لیا۔ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو، میں ہی پاگل بدھو ہوں، اس میں میری غلطی ہے، میں مانتا ہوں، تم سے معافی مانگتا ہوں، کہو تو کان پکڑ لیتا ہوں، پلیز ناراض مت ہو، تمہیں پتہ ہے نا تمہاری ناراضگی برداشت نہیں کر سکتا۔ رائم رشتوں کے معاملے میں بہت جذباتی تھا اور یہ بات ساری حویلی جانتی تھی۔ وہ مضبوط تھا لیکن اس کا دل بہت نازک تھا، وہ بہت جلدی پریشان ہو جاتا تھا۔ اس کے اندر ذہان یا اذغان جتنا حوصلہ نہیں تھا اور اپنوں کی ناراضگی تو ایک پل کے لیے بھی برداشت نہیں کر پاتا تھا۔ رانیہ نے غصے سے اس سے دور ہونے کی کوشش کی لیکن رائم نے مضبوطی سے پکڑ رکھا تھا کہ وہ دور نہ ہو پائی۔ پھر اس کے سینے سے لگی پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ وہ تو خوش ہونا چاہتی تھی کہ وہ فرسٹ آئی ہے، اس نے سارے شہر میں ٹاپ کیا ہے، لیکن حویلی کے حالات ایسے تھے کہ وہ خوش بھی نہیں ہو پا رہی تھی۔ اس کے سینے میں چہرہ چھپائے وہ گھٹی گھٹی سسکیاں لے رہی تھی اور رائم کا دل مٹھی میں دبوچا جا رہا تھا، پل میں ہی بے چین ہوئی تھی۔ اس نے اپنی زندگی میں صرف 3 عورتوں کو چاہا تھا، پہلی ماں، دوسری بہن اور تیسری یہ لڑکی۔ اس کے علاوہ سے اپنی خالہ، ممانی، چاچی سب عزیز تھیں لیکن ان تینوں کا مقام کچھ زیادہ ہی خاص تھا۔ وہ کتنے ہی پل اس کے سینے سے لگی اپنے اندر کا غبار باہر نکالتی رہی اور رائم بہت بے بسی سے اس کا رونا برداشت کر رہا تھا، ورنہ دل کہاں اسے روتے ہوئے دیکھ سکتا تھا۔ بس وہ نرمی سے اس کی پیٹھ تھپ تھپا رہا تھا۔ جب رو رو کر تھک گئی تو پھر بے بسی سے اس کے سینے کے مقام سے شرٹ کو مٹھی میں دبوچ لیا۔ دل تو چاہ رہا تھا وہ رائم کا سر ہی پھاڑ دے۔ غصہ کم تھا اور تکلیف زیادہ تھی۔ رائم نے اس کے ماتھے پر لب رکھے۔ آج کے بعد تمہارے معاملے میں میں کبھی بھی لاپرواہی نہیں کروں گا، پھر تم سے وعدہ ہے۔ آج سے رائم اسلام شاہ اپنے رشتوں میں بیلنس رکھے گا۔ رائم نے محبت سے سرگوشی کی لیکن رانیہ کا دل ابھی بھی مطمئن نہیں ہوا تھا۔ چلو جلدی سے ریڈی ہو جاؤ، تمہارا ایڈمیشن کروا کر آتے ہیں، وہ اچانک ہی بولا اور رانیہ حیران رہ گئی۔ اس نے بے یقینی سے اپنا چہرہ اٹھایا رائم کو دیکھا۔ کیا ابھی اسی وقت؟ وہ واقعی حیران تھی۔ اس نے یہ نہیں سوچا تھا کہ رائم ابھی چل پڑے گا۔ ہاں 10 دن ہو چکے ہیں تمہارا رزلٹ آئے، اب تک تو اتنے سارے اسٹوڈنٹس ایڈمیشن کروا چکے ہوں گے، ہم بہت لیٹ ہو چکے ہیں، چلو جلدی کرو۔ رائم جلدی سے تھوڑا پیچھے ہٹا تاکہ وہ جا کر اپنا حلیہ ٹھیک کرے۔ سادے سے کپڑوں میں مرجھائی ہوئی لگ رہی تھی۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو، جلدی جاؤ، پھر ہم نے جانا بھی ہے۔ اسے اسٹک ہوتا دیکھ کر رائم نے اس کا کندھا ہلایا۔ وہ ہوش میں آئی، فوراً سر ہلاتی ہوئی اور ڈریسنگ روم میں چلی گئی۔ اسے کچھ ہی منٹ میں سب اچھا لگنے لگا تھا۔ اسے یہی لگا تھا کہ رائم شاید کہے کل یا پرسوں کروا دوں گا، لیکن ابھی اور اسی وقت کہہ کر تو جیسے اس نے رانیہ کا دل پرسکون کرنے کے ساتھ ساتھ ایک بار پھر دل جیت لیا تھا۔ اس کے کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی۔ وہ جو لیپ ٹاپ کھولے اسٹڈی ٹیبل پر بیٹھا کام کر رہا تھا۔ لیپ ٹاپ بند کیا، بیزاریت چہرے پر چھائی۔ یقیناً اسے اس طرح ڈسٹرب کیے جانا پسند نہیں آیا تھا، لیکن پھر بھی اپنا چہرہ حشاش بشاش کرتے ہوئے وہ دروازے تک آیا۔ دروازہ کھولا تو سامنے ہی نینا کافی کے 2 کپ پکڑے کھڑی تھی۔ میں سوچ رہی تھی تمہیں اس کی ضرورت ہوگی، مسکراہٹ کے ساتھ کہتے اس نے ایک کپ اذغان کی طرف بڑھایا۔ اذغان کے تنے اعصاب ڈھیلے پڑے، اس نے وہ کپ پکڑ لیا۔ اگر تم فری ہو تو چلو ٹیرس پر بیٹھ کر کافی کا مزہ لے لیا جائے۔ دوستانہ لہجے میں بات کرتے اس نے کندھے جھکائے جیسے اذغان کی مرضی پر چھوڑ رہی ہو۔ اذغان نے ایک نظر اسے سرتا پیر دیکھا۔ ڈارک پنک کلر کی گھٹنوں کو چھوتی فراک پہن رکھی تھی، بازو بھی مکمل تھے، دوپٹہ بھی گلے میں ڈالا تھا اور بالوں کی چٹیاں بھی کر رکھی تھی۔ اذغان حیران ہوا۔ وہ خود کو بدلنے کی کوشش کر رہی تھی لیکن شاید وہ یہ نہیں سمجھ سکتی تھی کہ محبت انسان کو بس ایک بار ہی ہوتی ہے، اور اذغان شاہ اپنے حصے کی محبت تو کیا اپنے حصے کا عشق بھی کر چکا ہے۔ اگر نینا اس کی خاطر سر سے لے کر پیر تک بھی بدل جائے تو بھی وہ اس کے دل میں اپنے لیے کوئی جگہ نہیں بنا پائے گی، کیونکہ اس کے دل میں آلریڈی حنین شاہ ڈیرا جمائے بیٹھی تھی۔ شاید وہ پہلی ایسی بیوی تھی جو اپنے شوہر کے دل میں پورے حق سے براجمان تھی، لیکن اسے ابھی تک یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ اس کا شوہر اس سے پاگلوں کی حد تک چاہتا ہے۔ اذغان نے ایک نظر اپنے بند لیپ ٹاپ کو دیکھا، ایک نظر نینا کی آنکھوں میں مان کو، پھر سر جھٹک کر کمرے کا دروازہ بند کیا اور اس کے ساتھ چلتا ہوا ٹیرس تک آیا۔ نینا کا جیسے سر فخر سے بلند ہو گیا۔ تمہارے کیا پلانز ہیں؟ تم کافی وقت سے حویلی میں ہی ہو؟ ٹیرس کی دیوار کے پاس کھڑے ہو کر اذغان نے سنجیدگی سے سوال پوچھا۔ وہ جو کرسی پر بیٹھنے والی تھی کچھ حیران ہوئی، پھر اس کے پاس ہی کچھ فاصلے پر آ کر کھڑی ہوئی۔ کیوں، تمہیں میرے یہاں رہنے سے مسئلہ ہے؟ تیکھے لہجے میں سوال پوچھا جیسے اسے اذغان کا یہ سوال کرنا پسند نہیں آیا۔ کیا وہ چاہتا تھا نینا یہاں سے چلی جائے؟ اذغان کا سر نفی میں ہلا۔ ہرگز نہیں، یہ تمہارا ننیال ہے، جب چاہے یہاں رہو، مجھے بس تمہاری اسٹڈی کی فکر ہے اس لیے پوچھ رہا تھا، لیکن اگر تمہیں میرا پوچھنا برا لگا تو نہیں پوچھتا۔ اذغان نے کندھے اچکاتے ہوئے اپنا دھیان کافی کی طرف کیا اور نینا جو خفا ہوئی تھی اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ رنگ گئی۔ میں کافی بور ہو چکی ہوں وہاں رہ کر، ویسے بھی مجھے یہاں سکون ملتا ہے۔ کن اکھیوں سے اس نے اذغان کا چہرہ دیکھنا چاہا جس کے چہرے پر کوئی تاثر نہیں تھا، وہ ہر وقت سنجیدہ ہی رہتا تھا۔ وہ تو مسکراتا بھی بہت کم تھا،
नैना ने भी उसे मुस्कुराते हुए बहुत कम देखा था, सो मैंने ये सेमेस्टर फ्रीज़ करवा लिया। उसकी बात पर काफ़ी पीते असखान शाह को खांसी का दौरा पड़ते पड़ते रह गया। हलक में गई हुई कॉफ़ी अचानक ही कड़वी महसूस हुई। उसने बेयकीनी से नैना को देखा। क्या तुमने अपने 6 माह ज़ाया कर दिए हैं? वो वाकई बेयकीन था। उसे इस समझदार लड़की से ऐसी बेवकूफ़ी की तवक्को भी नहीं थी। नैना ऐसे मुस्कुरा रही थी जैसे बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दे दिया। हाँ, 6 माह की तो बात है, बस मैं कुछ स्टडी ब्रेक चाहती थी। उसका इत्मीनान काबिल-ए-दीद था, लेकिन असखान शाह को ये आदत और ऐसी लड़कियां तो कतई पसंद नहीं थीं जो अपनी पढ़ाई का वक्त ज़ाया करें। मेरा नहीं ख्याल नैना, तुम्हें इतना बड़ा बेवकूफ़ाना फ़ैसला करने से पहले किसी से पूछ लेना चाहिए था। 6 माह बहुत अरसा होता है, तुम इस 6 माह में कितना कुछ सीख सकती थी और तुमने ये फ़जूल में ज़ाया कर दिया। उसे वाकई दुख हुआ था। एक अच्छा दोस्त होने की हैसियत से नैना को समझाना उसका फ़र्ज़ था। नैना की मुस्कुराहट गहरी हो रही थी। तुम्हें मेरी बहुत फ़िक्र हो रही है, कहीं दिल में घंटियाँ तो नहीं बज रहीं? फरस खान का चेहरा लम्हों में सुर्ख पड़ा। उसकी इस तरह बेबाक बातों की उम्मीद नैना से ही की जा सकती थी। उसे शदीद गुस्सा आया। एक तो ये लड़की उसका ज़ब्त बहुत ज़्यादा आजमाती थी। वैसे तुमने कभी सोचा है कि सारी हवेली को छोड़कर मैं तुम्हारे साथ ही इतना वक्त दोस्ताना क्यों रहती हूँ? सारी हवेली को छोड़कर मैं तुम्हारे साथ इतना दोस्ताना क्यों हूँ? अज़गान के सवाल पर कितने ही पल नैना साकत रह गई। उसने कभी ये सोचा ही नहीं था। फिर अचानक उसके दिमाग में कुछ क्लिक हुआ। वो मुस्कुराई थी। वो इसलिए क्योंकि मैं तुम्हें बहुत अच्छी लगती हूँ? एक अदा से अपने बाल झटके और अज़गान ने वाकई इस बार बेजारियत से उसे देखा। फिर नफ़ी में सिर हिलाया और आसमान की तरफ देखने लगा। बचपन में तुम्हारे बाबा ने मुझे एक बात कही थी कि मेरी बेटी बहुत ख़ास है। उसने पैदा होते ही अपनी माँ को खो दिया है। मैं जानता हूँ उसके ननियाल वाले बहुत अच्छे हैं, लेकिन वो कभी ये बात नहीं भूलेंगे कि ये रमला शाह की बेटी है। इस रमला शाह की जिसने इस हवेली में बहुत सारी तल्ख़ यादें छोड़ी हैं। जैसे जैसे असखान बोल रहा था वैसे वैसे नैना का चेहरा सफ़ेद पड़ रहा था। उन्होंने कहा था कि तुम मुझे इस ख़ानदान में सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल लगते हो। कभी मेरी बेटी को अकेले मत पड़ने देना। उसका अच्छे दोस्त बन जाना। उसे इतना कंफर्ट देना कि वो हर बात तुमसे शेयर कर सके। उसका कोई बड़ा भाई नहीं है, तुम्हें उसका बड़ा भाई बनकर उसे एक प्रोटेक्टिव शील्ड देनी है। अगर उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट ना की होती तो शायद मैं कभी भी तुम्हारे साथ इतना दोस्ताना ना होता। असखान ने सारी बात में पहली बार नैना का चेहरा देखा जो लफ्ज़ भाई पर साकत रह गई थी। उसके आसपास धमाके होने लगे। वो जो सोचती आई थी कि सारी ज़िंदगी असखान से इसलिए अहमियत देता रहा क्योंकि वो खुद अपनी मेहनत से उसके दिल में अपनी जगह बना चुकी है। और आज नैना को पता चल रहा था कि वो सिर्फ उसके बाप से किए वादे की वजह से उसके साथ ये दोस्ती निभा रहा था। नैना के दिल में झुंझ से कुछ टूटा। उसी के साथ जिस्म की रगों में खून का उबाल तेज़ हुआ। असखान दोबारा काफ़ी पीते हुए आसमान को देख रहा था। वो कितने ही पल उसके चेहरे को देखती रह गई। उसका दिल चाहा सारी दुनिया तबाह कर दे। वो जिस शख्स के लिए पागल थी वो इसे अपनी बहन समझ रहा था। वो तो सोच रही थी कि वो एक दिन इस शख्स की ज़िंदगी में शामिल हो जाएगी। लेकिन आज असखान ने उसकी हर उम्मीद ख़त्म करने की कोशिश की, लेकिन वो भी नैना थी। अपने नाम की एक इतनी जल्दी हार माना तो उसने सीखा ही नहीं था। तुम सिर्फ मेरे असखान शाह, तुम्हें अपना बना कर ही रहूँगी। उसके दिल से एक मजबूत आवाज़ आई थी। फिर उसने फ़ौरन खुद पर काबू पाया। अच्छा, तो ऐसी बात है, तुम सिर्फ मेरे बाबा से किए वादे की वजह से मेरे साथ इतने दोस्ताना हो? फिर भी उसने अपने दिल से एक आखिरी शक निकालने के लिए पूछ लिया और नज़ान ने कंधे झुकाए जिसका मतलब था कि बिल्कुल ऐसा ही है। और नैना का दिल चाह के ज़ोर से चीखे कि हवेली की तरह दीवार कांप जाए, लेकिन नहीं, वो इतनी जल्दी गो अप नहीं कर सकती थी। अच्छा सुनो अज़गान, क्यों ना हम लाइब्रेरी जाकर कुछ देर स्टडी करें? कुछ देर बाद उसने अज़गान को मुखातिब किया। वो जानती थी अज़गान इस वक्त कम से कम इसके साथ कहीं घूमने नहीं जाएगा, लेकिन लाइब्रेरी के नाम पर वो फ़ौरन हवेली से बाहर जाने के लिए तैयार रहेगा। और हाँ, पीसफुल माहौल में कुछ देर पढ़ते हैं, अच्छा महसूस होगा। अज़गान का चेहरा नॉर्मल देखकर उसने मज़ीद इसरार करना चाहा। अज़गान कुछ पल सोचता रहा। अच्छा ठीक है। फिर वो बोल उठा और नैना के चेहरे पर मुस्कुराहट गहरी हुई। ओके, मैं जल्दी से चादर लेकर आती हूँ, तुम गाड़ी निकाल लो बेशक। वो खुशी से फूलना समाती हुई नीचे भाग गई और रज़खान बस नफ़ी में सिर हिलाकर रह गया। वह खुद को इस हवेली की औरतों की तरह बदलने की कोशिश कर रही थी और रज़खान जानता था तो वो ये सब कुछ क्यों कर रही है। इसलिए वो आज ढके छुपे नफ्सों में उसे अपनी बहन कह चुका था ताकि नैना अपने दिल से हर किस्म की खुशी फहमी निकाल दे। लेकिन वो कहाँ जानता था कि नैना इतनी जल्दी समझने वाली नहीं है। वो वापस अपने कमरे में अपना मोबाइल लेने चला गया। नैना तो फ़ौरन चादर लेती उसकी गाड़ी में जाकर बैठ चुकी थी। वो सीढ़ियाँ उतरता हुआ दूसरे फ्लोर में दाखिल हुआ तो सामने से हुनैन आ रही थी। वो यकीनन नैना को मुस्कुराते हुए हवेली से बाहर जाते हुए देख चुकी थी और उसके पीछे असखान जा रहा था। मतलब वो दोनों कहीं जा रहे थे। इससे पहले असखान नीचे जाता, अचानक ही हुनैन उसके सामने आ गई और ये पहली बार हुआ था। हर इंसान के बर्दाश्त की एक हद होती है और अब हुनैन के बर्दाश्त की सारी हदें पार हो रही थीं। असखान ने हैरत से उसे देखा। आप कहाँ जा रहे हैं?
وہ آج پہلی بار نارمل انداز میں اس سے سوال پوچھ رہی تھی، ورنہ وہ کبھی بھی اس کے سامنے بول ہی نہیں پاتی تھی۔ ایک کے بعد ایک اذغان کو حیرتوں میں ڈال رہی تھی، لیکن وہ بھی اذغان شاہ تھا، اپنے خول سے اتنی جلدی باہر نکلنا اس نے سیکھا ہی نہیں تھا۔ تم سے مطلب؟ اس کا لہجہ خود بخود سخت ہو گیا اور حنین کی آنکھوں میں کچھ زخمی ہوا تھا۔ آپ ہر وقت اس کے ساتھ گھومتے رہتے ہیں، بھولے مت وہ نامحرم ہے، یہ نامناسب نہیں ہے۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی شکوہ کرتی ہوئی غصہ بھی کر گئی۔ اذغان نے بے یقینی سے یہ رخ دیکھا۔ اچھا، اور تم جو اس حویلی کے مردوں کے ساتھ کہکے لگا کر باتیں کرتی ہو، کیا وہ مناسب ہے؟ ایک بار پھر وہ اپنے سخت لفظوں سے حنین کا دل کرچی کرچی کر چکا تھا۔ اذغان کے لہجے میں آگ سے زیادہ تپش تھی اور اس تپش نے حنین کی روح جھلسا دی۔ آخر وہ ہر وقت اتنی نفرت لیے کیوں پھرتا تھا؟ اس کی آنکھوں سے آنسو نکلتے ہوئے گالوں پر بہنے لگے۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس شخص کے سامنے کمزور پڑ جاتی تھی اور اذغان نے کفرت سے اسے روتے ہوئے دیکھا۔ میں آپ کی بیوی ہوں، آپ ہر بار یہ بات کیوں بھول جاتے ہیں؟ کیا آپ نے یہ پکا ارادہ کر رکھا ہے کہ ہمیشہ مجھ سے ایسے ہی بات کرنی ہے؟ تکلیف زدہ آواز کے ساتھ کہتے ہوئے وہ بے آواز ہی رو پڑی۔ سارا جسم کپ کپا اٹھا۔ تو تم کیا چاہتی ہو؟ میرے منہ سے تمہارے لیے پھول جھڑیں؟ اذغان 2 قدم اس کے قریب ہوا، اتنا قریب کہ اس کے اسٹرانگ پرفیوم کی خوشبو حنین کی حواسوں پر سوار ہوئی۔ کم سے کم محبت سے تو بات کر سکتے ہیں۔ اس بار حنین کا لہجہ التجائیہ تھا۔ وہ انسان تھی اور اس شخص کی اتنی نفرت سہتے سہتے وہ تھک گئی تھی، اس کی بس ہو گئی تھی۔ اس سے زیادہ وہ اس کی بے رخی برداشت نہیں کر پا رہی تھی۔ اذغان شاہ نے کبھی کسی سے محبت نہیں کی، محبت جیسی فضول چیزیں میں نہیں پالتا۔ وہ اچانک ہی سر لہجے میں بھنکا رہا تھا اور حنین کو لگا کسی نے اس کا کلیجہ چیر کر باہر نکال دیا۔ میرے ساتھ 2 منٹ کھڑے ہونے سے آپ کو نفرت ہے اور اس کے ساتھ آپ ہر وقت گھومتے رہتے ہیں۔ بتا ہی دیں وہ کیا ہے آپ کی؟ کیا لگتی ہے وہ آپ کی؟ کیا وہ مجھ سے زیادہ اچھی ہے، مجھ سے زیادہ خوبصورت ہے یا مجھ سے زیادہ خاص ہے؟ حنین سارے ضبط توڑتے غصے سے چیخی تھی۔ آنکھیں حد سے زیادہ سرخ ہو گئیں اور اذغان کے کلیجے میں کسی نے کوئی خنجر گھونپا تھا۔ نفرت ہے نا آپ کو مجھ سے؟ تو دعا کریں میں مر جاؤں، آپ کو سکون آ جائے گا۔ بہت مضبوطی اور سختی سے یہ چند الفاظ کہتی ہوئی وہ اپنے کمرے میں بھاگ گئی تھی، لیکن اذغان وہ ساکت رہ گیا۔ اسے لگا جیسے کسی نے اس کی روح کو جھنجھوڑ ڈالا ہے، جیسے وہ اسے موت کا پروانہ سنا کر گئی ہے۔ اس سے پہلے وہ اس کے پیچھے کمرے میں جاتا، نینا سیڑھیاں چڑھتی اس کے سامنے آئی۔ اذغان کہاں رہ گئے؟ میں تمہارا کب سے انتظار کر رہی ہوں۔ اذغان نے منٹوں میں خود کو نارمل کیا اور حنین سے بعد میں بات کرنے کا سوچتے ہوئے وہ نیچے چلا گیا اور کمرے میں بیٹھی حنین اپنی قسمت پر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ اس کی نظر سامنے دیوار پر لگی تصویر پر گئی جہاں وہ سارے کزن تھے۔ اس نے حسرت سے ذوحان کو دیکھا۔ لالا، آپ نے تو کہا تھا آپ اس شخص کی زندگی میں کسی دوسری عورت کو آنے نہیں دیں گے، پھر آپ کیسے اپنا وعدہ وفا کیے بنا ہی چلے گئے؟ وہ ذوحان سے شکوہ کر رہی تھی کیونکہ ذوحان نے کہا تھا وہ جب تک زندہ ہے تب تک وہ اذغان کی زندگی میں کسی دوسری عورت کو نہیں آنے دے گا، لیکن اب تو ذوحان رہا ہی نہیں تھا، وہ کہیں تھا ہی نہیں، وہ کیا وعدہ پورا کرتا؟ اور حنین جیسے لگا تھا سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، اب ذوحان کے جانے کے بعد اسے یقین ہو چکا تھا کہ وہ اس شخص کو ہمیشہ کے لیے کھو چکی ہے۔ وہ چیخ چیخ کر رونا چاہتی تھی لیکن حلق سے آواز نہیں نکل رہی تھی۔ بے بسی ہی بے بسی تھی، وہ نہیں جانتی تھی کب اس کی زندگی میں سکون آئے گا اور کب اس کی آزمائشیں ختم ہوگی۔ کیا وہ ساری زندگی روتی ہی رہے گی؟ قسمت سے بہت سارے سوال تھے مگر جواب دینے کے لیے کوئی بھی نہیں تھا۔ وہ ویٹنگ ایریا میں صوفے پر بیٹھی ہوئی تھی اور کتنی ہی دیر رائم کا انتظار کر رہی تھی، وہ جو پرنسپل آفس میں بیٹھا پرسنلی اس کا ایڈمیشن کروانے گیا ہوا تھا۔ راہداری میں کافی ساری لڑکیاں گزر رہی تھیں اور ان میں سے ایک لڑکی جس نے بلیو جینس اور آف وائٹ ٹاپ پہن رکھا تھا، اس نے حیرت سے رانیہ کو دیکھا۔ کچھ پل وہ غور سے اسے دیکھتی رہی، شاید پہچاننے کی کوشش کر رہی تھی، اور جیسے ہی رانیہ پہچانی گئی وہ مسکرائی تھی۔ رانی؟ وہ خوشی سے کہتے اس کی طرف بھاگی تھی۔ شناس آواز پر رانیہ نے چہرہ اٹھا کر دیکھا تو اس کے سامنے ہی جیا کھڑی تھی۔ رانیہ کو خوشگوار حیرت ہوئی، وہ صوفے سے اٹھی۔ جیا تو بھاگتی اس کے گہرے لگ چکی تھی۔ واو، واٹ اے سرپرائز، تم بھی یہیں ایڈمیشن لے رہی ہو؟ اس نے خوشگوار حیرت سے پوچھا اور رانیہ نے سر اس بات میں ہلایا۔ تو یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ اپنا ایڈمیشن فارم سبمٹ کروا دیا؟ نہیں، وہ کروانے گئے ہیں۔ رانیہ نے ایک نظر پرنسپل آفس کے بند دروازے کو دیکھا۔ رائم کو گئے کافی دیر ہو گئی تھی، اب وہ مضطرب ہوئی بیٹھی تھی۔ وہ کون؟ جیا نے حیرت سے پوچھا۔ وہی میرے مسٹر بلیو۔ رانیہ کے چہرے پر اچانک کی مسکراہٹ ابھری مگر جیا انجان تھی۔ ہیں، یہ کون ہے؟ کیونکہ اس نے آج سے پہلے تو رانیہ کے منہ سے ایسی کوئی بات نہیں سنی تھی اور رانیہ نے اپنی عقل پر افسوس کیا۔ وہ میرے ساتھ رائم آئے ہیں، وہی میرا ایڈمیشن کروانے گئے ہیں، تو بس میں یہاں ان کا ہی ویٹ کر رہی تھی۔ جیا نے غور سے اس کا لہجہ دیکھا۔ اس نے کس قدر تفخر سے کہا تھا کہ رائم آئے ہیں، کچھ تھا جو جیا کو کھٹکا۔ اوہ دیٹس نائس، چلو اسی بہانے تمہارے کزن سے بھی مل لیں گے۔ اپنے اندر کی کرواہٹ کو ختم کرتے جیا نے موضوع تبدیل کیا۔ رانی نے مسکراہٹ کے ساتھ اس بات میں سر ہلایا۔ اس سے پہلے وہ کوئی اور بات کرتی، رائم پرنسپل آفس سے باہر نکلا۔ اس کے چہرے پر آج الگ ہی مسکان تھی۔ وہ فوراً رانیہ کے پاس آیا۔
رانیہ مسترب سے اسے دیکھ رہی تھی، وہ جاننے کے لیے بے چین تھی کہ وہ کیا بات کر کے آیا ہے۔ لو بھائی، تمہارا ایڈمیشن ہو گیا اور بہت اچھے اسکوپ کے ساتھ ہوا ہے۔ پرنسپل صاحب تو بہت زیادہ خوش ہیں کہ انہیں اتنی لائق اسٹوڈنٹ مل رہی ہے۔ رائم کے لہجے میں ہلکی سی شرارت تھی اور مسکراہٹ ہی مسکراہٹ تھی، اور رانیہ کے دنیا صاحب ڈھیلے پڑ گئے۔ چلو اب تمہاری طرف سے ٹریٹ تو بنتی ہے۔ رائم نے اپنا ہاتھ پھیلایا۔ رانیہ نے بنا ایک پل کے لیے بھی سوچے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ پہ رکھ دیا۔ وہ دونوں کچھ پلوں کے لیے جیا کو فراموش کر چکی تھے جو پاس ہی کھڑی تھی۔ جیا کے اندر تو جیسے کسی نے آگ کی چنگاریاں بھڑکا دی تھیں۔ اسے رانیہ کا رائم سے اتنا فری ہونا تو پسند تھا نہ سمجھ آتا تھا۔ جب مزید برداشت نہ ہوا تو بالآخر وہ بولی اٹھی، ہیلو مسٹر رائم، میں جیا ہوں، رانیہ کی کالج بیسٹ فرینڈ، اور ہوپ فلی اب ہم دونوں یونیورسٹی فیلوز بھی بن چکی ہیں۔ اس نے مسکراہٹ کے ساتھ کہتے ہوئے اپنا ہاتھ پھیلایا۔ رائم کی مسکراہٹ سمٹی اسے یہ لڑکی بالکل بھی پسند نہیں تھی، بہت زیادہ فری ہونے کی کوشش کرتی تھی۔ رائم نے ایک نظر اس کے ہاتھ کو دیکھا اور ایک نظر اپنے ہاتھ کو۔ اس کے ہاتھ میں اب تک رانیہ کا ہاتھ تھا اور وہ اپنی نیا کا ہاتھ چھوڑ کر کسی دوسری لڑکی کا ہاتھ تھام لے، یہ تو صدی میں ہونے والا نہیں تھا۔ اس نے رانیہ کے ہاتھ پر گرفت نامحسوس انداز میں سخت کی۔ ہیلو مس جیا۔ جبراً مسکراہٹ کے ساتھ اس نے ہیلو کیا اور دوبارہ رانیہ کی طرف متوجہ ہوا۔ چلو سارا کام ہو چکا ہے، جیسے ہی کلاسز اسٹارٹ ہوں گی تمہیں انفارم کر دیا جائے گا، اور سیکنڈ بات، تمہارے ٹاپ ہونے کی خوشی میں اب میں تمہاری طرف سے ہی ٹریٹ کھاؤں گا۔ رائم دوبارہ مسکرایا تھا اور اس کی اوشن بلیو آنکھیں بھی بہت زیادہ خوبصورتی سے مسکرا رہی تھیں، اور رانیہ کی کرسٹل براؤن آنکھوں میں بہت سکون تھا۔ اوکے، مجھے منظور ہے۔ رانیہ نے کندھے اچکائے۔ تو چلو پھر چلتے ہیں کسی اچھے سے ریسٹورینٹ۔ وہ جیا کی طرف پلٹی۔ اوکے جیا، پھر ملیں گے، ابھی مجھے جانا ہے۔ ہلکا سا ہاتھ ہلا کر اس نے جیا کو اللہ حافظ کہا۔ اس کا دایاں ہاتھ اب تک رائم کے ہاتھ میں تھا۔ وہ دونوں یونیورسٹی کی پارکنگ کی طرف چل پڑے اور جیا کو اتنا غصہ آیا کہ حد نہیں۔ وہ فوراً ان کے پیچھے ہی پارکنگ کی طرف آئی۔ وہ دور سے دیکھ سکتی تھی۔ رائم نے فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھولا اور رانیہ کو کسی شہزادی کی طرح سیٹ پر بٹھا کر وہ ڈرائیونگ سیٹ کی طرف آیا اور ان کی گاڑی یونیورسٹی سے باہر نکل گئی۔ کچھ دیر وہ غصے سے دیکھتی رہی، پھر اچانک دماغ میں کچھ کلک ہوا۔ وہ اپنی گاڑی تک آئی، ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی اور گاڑی یونیورسٹی سے نکالتی ہوئی ان کے پیچھے ہی سڑک پر بھگا رہی تھی۔ ان کی گاڑی سڑک پر رواں دواں تھی اور ان کے پیچھے ہی جیا کی گاڑی بھی سڑک پر رواں دواں تھی۔ وہ ان دونوں کا پیچھا کر رہی تھی کہ وہ کہاں جا رہے ہیں۔ یونیورسٹی کے گراؤنڈ کا منظر تھا جہاں اسٹوڈنٹس کا ہجوم جمع تھا۔ سامنے ہی دو بائک ریسر بائک پر بیٹھے تھے، ایک نے بلیک ہیلمٹ پہن رکھا تھا اور ایک نے بلیو۔ ہر طرف سے اسٹوڈنٹس ان کے لیے ہوٹنگ کر رہے تھے، اور ان میں سے ایک وہ بھی تھی کالے برقعے والی۔ اس کی گہری بھوری آنکھیں چمک رہی تھیں اور اس کی نظر اس کے بلیک ہیلمٹ پہنے مرد پر تھی۔ دونوں طرف اسٹوڈنٹس کھڑے تھے۔ ریسنگ سٹارٹ ہوئی اور ہر طرف سے ہجوم کی چیخیں بلند ہوئیں، اعلان اعلان، ڈی کے ڈی کے ڈی کے۔ آدھی سے زیادہ یونیورسٹی اس وقت یہاں ان دونوں کی بائک ریس دیکھنے کے لیے موجود تھی۔ پھر اس مجمع میں ایک خوبصورت آواز ابھری، یس سالی، یو کین ڈو اٹ۔ اس کی مدھم اور خوبصورت آواز جیسے علانشا کے کانوں میں پڑی، ہیلمٹ کے نیچے اس کی آنکھوں اور ہونٹ دونوں مسکرائے تھے۔ وہ اس کی انسلٹ کرنے پر اس کی یونیورسٹی میں اس کی ریس دیکھنے وہ اس کے انسسٹ کرنے پر اس کی یونیورسٹی میں اس کی ریس دیکھنے کے لیے پہنچ چکی تھی، اور پھر اعلان پر بھی سرور کے ساتھ جوش سوار ہوا۔ اس نے بائک کی ریس کافی تیز کی۔ اینڈی لائن میں بس کچھ ہی میٹرز کا فاصلہ تھا جو وہ فل سپیڈ سے ڈگے کے پاس سے اپنی بائک گزارتا ہوا اینڈنگ لائن تک پہنچا تو ہجوم میں کافی بار پھر نعرے گونج اٹھے، اعلان شاہ۔ لڑکیاں تو اس حسین کم عمر شہزادے کو دیکھنے کے لیے مر رہی تھیں۔ وہ بائک ایک سائڈ پر روکتا ہوا اپنا ہیلمٹ اتار چکا تھا۔ ہیلمٹ اتارنے کے بعد اس کا سارا چہرہ واضح ہوا۔ 21 سالہ اعلان شاہ خوبصورتی کی مثال اور اس کے ساتھ اپنی یونیورسٹی میں بائک ریسنگ کا چیمپئن بن چکا تھا۔ لڑکیاں بھاگ بھاگ کر اس کے پاس آ کر ایک سیلفی لینا چاہتی تھیں، لیکن اعلان نے ہاتھ کے اشارے سے روک دیا۔ ہانیہ نے اس کی طرف بڑھنے کی کوشش کی، وہ کالج سیدھی ادھر ہی آئی تھی۔ لڑکیاں اعلان کے آس پاس چھمگھٹا بنا کر کھڑی ہو چکی تھیں۔ سارے لوگ بھاگ بھاگ کر ریسرز کے پاس جا رہے تھے، اور ان میں سے ایک لڑکا ہانیہ میں ٹکرایا اور وہ سیدھی زمین بوس ہوئی اور اس کی چیخیں بلند ہوئیں۔ اس کے گھٹنے اور بازو پر چوٹ آئی۔ اعلان کی نظر جیسے ہی زمین پر گری ہانیہ پر پڑی، وہ فوراً بھاگتا ہوا اس تک پہنچا۔ ہنی آر یو اوکے؟ بےتابی سے پوچھتے ہوئے اس نے ہانیہ کو اپنے بازو میں سماتے ہوئے کھڑا کیا۔ ہانیہ کا چہرہ تو نقاب سے ڈھکا ہوا تھا، لیکن اس کی آنکھوں سے تکلیف عیاں تھی۔ ایک پل کے لیے سارے مجمع میں سناٹا چھا گیا، کیونکہ سب نے پہلی بار اعلان کا یہ روپ دیکھا تھا۔ اس نے ایک کاٹدار نظر اس لڑکے پر ڈالی جو ابھی اور اسی وقت ہانیہ سے ٹکرایا تھا، پھر وہ پوری قوت سے پلٹا اور دو مکے ایک ساتھ اس کے منہ پر دے مارے۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی میری ہنی کو چوٹ پہنچانے کی؟ یو بلڈی، میں تمہاری جان لے لوں گا۔ وہ تو ایک ہی پل میں آپس سے کنٹرول ہوتا چیخا تھا،
सब ने हैरत से कूल और काम रहने वाले अलान शाह को इतने गुस्से में देखा। सबके लिए बहुत शॉकिंग था और हानिया खुद परेशान हो गई। वो फ़ौरन आगे बढ़ी और अलान को इससे दूर करने की कोशिश करने लगी। छोड़ दे आली, क्या कर रहे हैं? वो नहीं चाहती थी यहाँ किसी किस्म का कोई तमाशा लगे और उसके कहने की देर थी। अलान ने फ़ौरन उसे छोड़ दिया और वापस हानिया की तरफ पलटा। दिखाओ कहाँ चोट लगी है, सख्ती से कहते उसने हानिया की कोहनी पकड़ कर देखी जहाँ से खून निकलना शुरू हो चुका था। उसके बुरके पर भी मट्टी लग चुकी थी। अलान ने एक नज़र अपने क्लास फेलो पर डाली। जल्दी से फर्स्ट एड बॉक्स लेकर आओ, सिर्फ 2 मिनट में। उसकी आंखों में आग निकल रही थी जो वहाँ खड़े एक एक फर्द ने महसूस की। उसने सिर्फ एक इशारे से अपने टीम मेंबर को किया और फ़ौरन से कुर्सी हाजिर हुई। उसने हानिया को इस कुर्सी पर बिठाया और उसके सामने घुटनों के बल बैठा। अब उसका घुटना देख रहा था। उसकी वाइट यूनिफॉर्म घुटने के मकाम से भी सुर्ख हो रही थी। वो इतनी ज़ोरदार गिरी थी कि उसका घुटना और कोहनी दोनों पर ज़ख्म हो गए थे और सब हैरत से अलान शाह को एक लड़की के कदमों में बैठा देख रहे थे। अलान का दिल चाहे इस लड़के की जान ही ले ले। अगर हानिया ने रोका ना होता तो इसे कभी ना छोड़ता। फर्स्ट एड बॉक्स आया। जल्दी से अलान ने उसके बाजू और घुटने पर पट्टी की। चलो घर चलते हैं। उसने फ़ौरन से हानिया को बाजू से पकड़े उठाया और हानिया हैरान रह गई। वो 2 महीनों से इस रेस की प्रैक्टिस कर रहा था और अब फाइनल पहुंचकर वो घर जाने की बात कर रहा था। लेकिन अभी कैसे जा सकते हैं? आपकी रेस का फाइनल राउंड रहता है। अलान शाह बाइक रेस का दीवाना था। तुमसे ज़्यादा कुछ भी ज़रूरी नहीं। हानिया के पास झुकते हुए उसने एक लफ्ज़ संजीदगी से कहा और कुछ पल के लिए हानिया को सांस आना ही बंद हो गया। वो बेयकीन थी, साकित थी, शल थी। उसने सोचा नहीं था कि वो अलान के लिए इतनी खास होगी। अलान ने उसका बाजू मजबूती से पकड़ा और उसे अपना सहारा दिया चलने लगा। लेकिन हानि के घुटने में शदीद दर्द हो रही थी, इसलिए चलना दूभर हुआ। रेस हेड उसके सामने आकर खड़ा हो गया। इस तरह रेस छोड़कर कहाँ जा रहे हो? वो सब परेशान थे। मैं क्विट कर रहा हूँ। मेरी तरफ से दूसरे मेंबर को विनर अनाउंस कर सकते हो। अलान ने संजीदगी से कहते दोबारा हानिया के साथ आगे बढ़ना चाहा। लेकिन वो लोग इस तरह अलान को हारते हुए कैसे देख सकते थे? लेकिन हमने इस रेस पर इतने सारे पैसे लगाए हैं। इनमें से एक दबे दबे गुस्से से चिल्लाया। अलान की आंखें सुर्ख हुई। उसने अपनी जेब से अपना वॉलेट निकाला और उसमें मौजूद सारे पैसे हवा में उछाल दिए। मेरे लिए मेरी बीवी से ज़्यादा किसी चीज़ की कोई अहमियत नहीं है। उसकी सेहत पर मैं 1000 रेसें कुर्बान कर सकता हूँ। वो सारे ग्राउंड में स्टूडेंट्स को देखते हुए ऊंचे लहजे में धाड़ा और हानिया जहाँ खड़ी थी वहीं की वहीं साकत रह गई। ग्राउंड में मौत जैसा सन्नाटा छा गया। कुछ लड़कियों के चेहरे पर दबा दबा गुस्सा था, जैसे उन्हें अलान शाह के सिंगल ना होने का दुख था। अलान ने अचानक ही हानिया को अपनी बाहों में उठा लिया और हानिया को लगा वो ज़मीन में गड़ गई है। अलान ने उसे मज़ाहमत का मौका भी नहीं दिया, सीधा उसे यूनिवर्सिटी की पार्किंग में आया। उसे गाड़ी में आराम से बैठाते हुए उसने ड्राइविंग सीट संभाली और अब गाड़ी हवेली की जानिब रवां दवा थी। और आज पहली बार 17 साल हानिया शाह ने अलान शाह को ख़ुद के लिए इतना जुनूनी देखा था। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि वो इससे इस कदर मोहब्बत करता है कि उसकी खातिर अपनी रेस छोड़ कर आया, वरना वो रेस की खातिर तो जान भी कुर्बान कर सकता था। चोट लगने की वजह से बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही थी, लेकिन वह इसके बावजूद खुलकर मुस्कुरा रही थी। अलान का ये अंदाज़ उसने आज पहली बार देखा था, जैसे उसके आसपास बहारें खिल उठी थीं। मगर मगर किस्मत में क्या होना था ये तो वक्त बताने वाला था। जारी है।